رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سيد انبيائه وسند اوليائه وعلى احبابه المعارضين لاعدائه. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم. يا اكرم الخلق مالي من الوذ به سواك عند حلول الحادث العام. رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور محسن انسانیت اسوہ آدمیت زینت عرشیاں شوکت فرشیاں سید انس و جان محبوب کون و مکان احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ اصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ہمارے آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب ساتویں قسط. خالق کائنات جل جلالہ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شانیں عطا فرمائی ہیں ان میں سے ایک شان علم غیب کے خزانوں کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. ہم اس شان کے مختلف حصوں پہ گفتگو کر رہے ہیں اور آج اللہ کے فضل سے یہ اس موضوع کی ساتویں قسط ہے. انشاءاللہ اس پر مزید متعدد اقساط آئیں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا ہمارے لحاظ سے یعنی ہماری سوچ خیال ادراک اور شعور کے لحاظ سے کوئی حد اور کنارہ نظر نہیں آتا. جمیع مخلوقات کا علم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے مقابلے میں وہی حیثیت رکھتا ہے جو سمندر کے مقابلے میں قطرے کی حیثیت ہوتی ہے. رب ذوالجلال نے اتنا علم ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے. صحیح بخاری شریف میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رمضان المبارک میں ایک ڈیوٹی لگائی اور وہ ڈیوٹی تھی کہ صدقہ فطر کا جہاں پہ ڈھیر لگایا گیا ہے کھجوروں کا اور اس کے علاوہ جو یا گندم کا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پہرا دیں تاکہ کوئی شخص صدقہ فطر کا مال چوری نہ کر سکے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں
मैं रात को पहरा दे रहा था, अचानक मैंने देखा कि एक शख्स चादर बिछाकर सदका की खजूरें उठा उठा के उसमें डाल रहा है। फअखज़्तुहु, मैंने उसको पकड़ लिया और मैंने कहा, ला अरफअन्नका इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तुझे सुबह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूंगा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो फैसला फरमाएंगे उसके मुताबिक तुम्हारा फैसला होगा। तो उस शख्स ने कहा, इन्नी मुहताजुन व अलैया अयालुन वली हाजा शदीदा, कि मैं मुहताज हूं और मेरे ऊपर बाल बच्चे के बहुत ज्यादा अखराजात हैं और इस वक्त ली हाजा शदीदा यानी महज मुहताज ही नहीं, नहायत ही इहतियाजी की हालत में हूं और कहीं से मुझे कुछ भी खाने के लिए नहीं मिला, मेरे घर वाले सारे भूखे हैं, बच्चे भी भूखे हैं, मेरी अहलिया भी भूखी है, इस मजबूरी के पेश नजर मैं यहां आया हूं, वरना कभी मैं चोरी ना करता, नहायत ही मोहताज था, तो इस वास्ते मुझसे ऐसा हो गया, आप मुझे माफ कर दें। तो हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब उसकी दर्द भरी दास्तान सुनी, इन्नी मुहताजुन अलैया अयालुन ली हाजतुन शदीदा, तो रहीम आका के रहीम गुलाम थे हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी बात को सुनकर खल्ला सबीला, उसका रास्ता खाली कर दिया और उसको छोड़ दिया कि तुम चले जाओ। जब सुबह हुई तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु को बुला लिया और फरमाया, मा फाला असीरुकल बारहा। अबू हुरैरा, उस रात वाले कैदी का किस्सा बयान करो। सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु मुतज्जिब है कि रात को पहरा देना तो महज मेरी ड्यूटी थी और मैंने अभी आके बताना था कि रात एक ऐसा शख्स आया जिसने चोरी की, मैंने उसको पकड़ लिया और मैं उसे आपकी खिदमत में पेश करना चाहता था, मैंने खुद ही उसको छोड़ दिया। मैं अपनी तरफ से इस छोड़ने पर माजरत भी पेश करना चाहता था, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही ये बयान फरमा दिया कि रात को आया था शख्स, तुमने उसको पकड़ा भी था। तो ये उस वाकया का जो इल्मे गैब का सिलसिला था उसमें से पहली खबर गैब थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो के बताने से पहले खुद ही उनको बुलाकर इस बात की खबर दी कि रात को एक शख्स चोरी करने आया था, तुमने पकड़ा था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका बयान किया तो हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो को जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतवज्जे किया और ये फरमाया कि बाकी किस्सा अब तुम बयान करो, तो सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं रात को पहरा दे रहा था, नहर चाकू चौबंद था, अचानक एक शख्स आया, उसने खजूरें चोरी करना शुरू की, मैंने इसको पकड़ लिया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं उसे आपके दरबार में पेश करना चाहता था, लेकिन उसने शिकायत की और उसने माजरत की, बहाना पेश किया, मैंने उसको छोड़ दिया। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी खबर गैब दी, फरमा, अमा इन्नहु कद कज़बका, याद रखो वो झूठ बोल के गया है, उसने जो कुछ कहा उसमें कुछ भी सच नहीं, ना उसकी बीवी भूखी थी, ना उसके बच्चे भूखे थे, ना वो खुद भूखा था, ना उस वक्त वो मोहताज था, इनमें से कोई बात भी सच्ची नहीं। अमा इन्नहु कद कज़बका, उसने तुमसे झूठ बोला है, वसयऊदो, और याद रखो वो दोबारा चोरी करने आएगा। ये तीसरी खबर गैब थी, कल की खबर यानी आज सुबह को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से गुज़श्ता रात के बारे में पूछा और साथ ही ये खबर दे दी कि जो कुछ उसने कहा उसने झूठ बोला है, उसने सच नहीं बोला, तुमने खामखा उसको छोड़ दिया, वो झूठा था, और साथ ये बता दिया कि अब मजीद तुम ध्यान से बैठना, वो दोबारा आएगा।
یہ تیسری خبر غیب جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے بارے میں دی تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یقین دیکھیے، کہتے عرفت انہ سیعود لقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ سیعود، کہ مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ پھر چوری کرنے آئے گا۔ کس بنیاد پہ مجھے یقین ہوا؟ کہ مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی ہے آنے والے رات کے بارے میں، غیب کی جو خبر دی ہے، چونکہ آپ کی خبریں سچی ہوتی ہیں تو مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ شخص ضرور آئے گا، اس واسطے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آنے کے بارے میں مجھے اطلاع فرما دی تھی۔ اب یہاں سے صحابہ کرام علیہ رضوان کا جو عقیدہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے بارے میں، ساتھ اس کی وضاحت بھی ہو رہی ہے، اور یہ بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے الفاظ ہیں، عرفت انہ سیعود، مجھے یہ معرفت آ گئی، مجھے یہ پہچان ہو گئی کہ وہ چور لوٹے گا۔ کیوں؟ اس واسطے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے آنے کی غیب کی خبر دی ہے، اور آپ کی کوئی خبر جھوٹی نہیں ہوتی۔ تو پہلے اس سے یہ ماننا پڑے گا کہ ان کا عقیدہ تھا کہ غیب جانتے ہیں تو پھر ہی خبر دیتے ہیں، اور اللہ کی اذن سے جو خبر دیتے ہیں وہ خبر سچی ہوتی ہے، وہ خبر جھوٹی نہیں ہوتی۔ تو حدیث کے اس حصے میں تین باتیں اب تک آ گئیں، تین خبریں غیب کی، اور ایک صحابی کا عقیدہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو غیب کی خبر دیتے ہیں، پہلے تو یہ ہے کہ دے سکتے ہیں اور پھر دیتے ہیں، اور جو دیتے ہیں وہ خبر سچی ہوتی ہے، وہ خبر واقعے کے خلاف نہیں، واقعے کے عین مطابق ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، دوسری رات تھی، میں پھر پہرہ دے رہا تھا، اچانک میں نے دیکھا وہی شخص آ گیا اور وہ کھجورے اپنی چادر میں ڈال رہا تھا، فأخذته، میں نے پھر اس کو پکڑ لیا، میں نے کہا لأعرفنک الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں تمہیں باندھ دوں گا اور صبح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تمہیں پیش کروں گا۔ آخر وہ چور بھی کائنات کا ہوشیار ترین فرد تھا، اس نے آج دوسری طرح پھر بہانہ کیا، لی حاجہ انی محتاج والی عیال ولی حاجہ، اپنا بہانہ پیش کرنے کے بعد کہ بھوکا ہوں، نادار ہوں، میرے پاس کچھ نہیں، ساتھ اتنا اضافہ کیا، ثم لا اعود، ایک بار آپ مجھے چھوڑ دیں پھر میں نہیں آؤں گا، مجھے آپ آج چھوڑ دیں، مجھے معاف کر دیں، میں دوبارہ چوری کرنے کے لیے نہیں آؤں گا۔ یہ اضافہ تھا پہلے دن کی معذرت پر۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب کہا کہ آج یہ اس بات کا عہد کر رہا ہے کہ دوبارہ لوٹ کے نہیں آئے گا، تو آپ نے پھر اس کو چھوڑ دیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب چھوڑا، صبح پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما فعل اسیرک البارحہ، ابو ہریرہ وہ رات والے چور کا قصہ بیان کرو۔ تو یہ چوتھی خبر غیب تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو بیان کر دیا کہ وہ رات آیا تھا، اس نے چوری کی تھی، تم نے پکڑا بھی تھا، اور پھر تم نے اس کے کہنے پر چھوڑا ہے، اپنی زبان سے وہ سارا واقعہ بیان کرو۔ تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پھر بیان کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ آیا تھا، اس نے چوری کی تھی، میں نے پکڑا تھا، اس نے پھر معذرت کی اور ساتھ یہ کہنے لگا لا اعود، میں پھر یہ کام نہیں کروں گا۔ تو میں نے کہا جب یہ توبہ کر رہا ہے تب اس کو چھوڑ دینا چاہیے، میں نے اس کو چھوڑ دیا ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، اما انہ قد کذب، خبردار وہ جھوٹ بول کے گیا ہے۔ پہلی بات تو ویسے جھوٹی تھی کہ محتاج ہوں، مجھ پر عیال کا خرچہ ہے، فرمایا یہ آج جو بالخصوص اس نے کہا لا اعود، کہ میں دوبارہ نہیں آؤں گا، یہ بھی اس نے جھوٹ بولا ہے، سیعود، وہ پھر چوری کرنے آئے گا۔ تو ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں خبر غیب دے دی، پہلے تو یہ فرمایا انہ کذب، اس نے جھوٹ بولا ہے، اور پھر سیعود، وہ پھر چوری کرنے آئے گا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب یہ بتایا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض روایات میں پھر کہتے ہیں، مجھے یقین ہو گیا کہ وہ ضرور آئے گا، اس واسطے کہ غیب دان نبی نے ان کے آنے کی خبر دے دی ہے۔ یہاں یہ بات بھی پیش نظر رہے کہ یہ جو سوال ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، ما فعل اسیرک البارحہ،
اور اس کو یوں بھی پڑھا جا سکتا ہے ما فعل اسیر کل بارہا، وہ رات کا جو قیدی تھا اس سے کیا معاملہ کیا گیا، یہ جو سوال تھا یہ عدم علم کی وجہ سے نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود پتا نہیں اور پوچھنا چاہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرے تو مجھے پتا چلے، جب اس کے آنے کی خبر ہے اور یہ معین کر دیا وہ آیا تھا، اس نے چوری بھی کی تھی، اور آگے جو مسئلہ پوچھنے کے لیے چھوڑا ہے وہ یہ ہے کہ تم بیان کرو کہ اس نے تمہیں کیا کہا اور تم نے اس کو کیا جواب دیا، یہ محض بات پیچھے رہ گئی ہے جو سوال کے اندر ہے، اور یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں موجود ہے، صرف چونکہ ڈیوٹی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے اور اس پر کچھ ذمہ داری ان پر جو عائد ہوتی ہے اس کی وجہ سے ان کو متنبہ بھی کرنا ہے، اس واسطے ان سے پوچھا، ورنہ تصدیق جو کسی کی جاتی ہے علم کے بغیر تصدیق نہیں ہوتی، اور کسی کو جھٹلانا یہ بھی علم کے بغیر نہیں ہو سکتا، اور بالخصوص جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے بارے میں یہ فرما رہے ہو کہ وہ سچ بولتا ہے بغیر جانے یہ کہہ دے، یا کسی کے بارے میں فرمائے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے بغیر تصدیق کے یہ کہہ دے، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سات پہلے دو دن یہ فرما رہے ہیں قد کذب کہ اس نے جھوٹ بولا ہے، ماننا پڑے گا پہلے محبوب علیہ السلام کو علم موجود ہے، اور اس علم کی روشنی میں سرکار فرما رہے ہیں کہ جو کہہ رہا تھا وہ سچ نہیں، وہ تم سے جھوٹ بول رہا تھا اور اس وقت وہ جھوٹا تھا اور تم سے جھوٹی بات کا اظہار کر رہا تھا، اس واسطے یہ جو سوال ہے درمیان میں یہ بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا ہی ایک اظہار ہے، جب خبر دی گئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر علم نہ ہوتا تو اس خبر پر اطمینان کا اظہار کر دے کہ ٹھیک ہے تم نے چھوڑ دیا ہے، وہ واقعی بھوکا تھا، واقعی نادار تھا اور اس کو ضرورت تھی، تم نے اچھا کیا چھوڑ دیا، لیکن نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا قد کذب کا، اس نے ہر بات میں جھوٹ بولا ہے، اگر نبی علیہ السلام کو خود علم نہ ہوتا اس کو جھوٹا کیسے قرار دیتے، اس کے جھوٹ کی جو نشاندہی کی ہے تو اس سے جاننا پڑے گا، حضرت ابو ہریرہ جن سے براہ راست اس شخص کی ملاقات ہو رہی ہے ان کو وہ علم نہیں تھا جو علم محبوب علیہ السلام کو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے موجود تھا، حضرت ابو ہریرہ تو اس کو سچا سمجھ کے چھوڑ رہے ہیں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو بظاہر وہاں موجود نہیں، آپ کا علم مبارک کتنا ہے، فرمایا تم سے جو کچھ بات وہ کر رہا تھا وہ جھوٹی بات کر رہا تھا، تو پتا چلا سوال عدم علم کی بنیاد پہ نہیں کیا، سوال اس بنیاد پہ کیا ہے کہ جن کی ڈیوٹی ہے وہ اپنا کیس تو پیش کرے، ہم اپنے علم کی روشنی میں اس میں فیصلہ کر دیں گے۔ اب جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پانچویں خبر دی کہ وہ لوٹے گا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھر یقین ہے کہ وہ آئے گا، تیسری رات اور یہ آخری رات تھی اس مسئلے کی، کہتے ہیں پھر میں انتظار کر رہا تھا اور کسی خیال میں تھا کہ آج چوری نہیں ہونے دوں گا، اچانک اتنی صورت رفتاری سے تیز رفتاری سے وہ آیا اور پھر اس نے چوری کرنا شروع کر دی، میں نے اس کو پکڑ لیا اور میں نے کہا عرفان کا الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے کل بھی مجھ سے جھوٹ بولا، تم کہتے تھے کہ میں نہیں آؤں گا اور پھر آ گئے ہو، اب تو تمہیں نہیں چھوڑوں گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تمہیں لے جاؤں گا۔ آج اس نے ایک نیا موقف اختیار کر لیا، آج کہتا ہے وَعَلِّمُكَ كَلِمَاتٍ يَنفَعُكَ اللَّهُ بِهَا، ابو ہریرہ میں تجھے ایک وظیفہ بتا دیتا ہوں، وہ پڑھ لینا اللہ تمہیں فائدہ دے گا، مجھے چھوڑ دو، اس کو پتا ہے کہ یہ لوگ علم کے بڑے حریص ہیں، بالخصوص سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو امت کے ایک منفرد طالب علم ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف 2.5 سال کا وقت ملا ہے، کیونکہ خیبر کی فتح کے موقع پر تو یہ مسلمان ہوئے، 7 ہجری کے اندر نصف سال گزر چکا تھا، صرف 2.5 سال انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارے ہیں، اور امت میں سے اس پہلے نمبر پر وہ صحابی ہیں کہ جو سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں روایت کرتے ہیں، تو یہ علم کا انداز، علم کی طلب ان میں تھی، فرمایا لوگ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ زیادہ حدیثیں روایت کرتے ہیں، ابھی تو میں نے کتنی پیچھے رکھی ہوئی ہیں، اور یہ جو روایت کرتا ہوں صرف اس لیے کہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا ہوا ہے کہ جو میری حدیث سن کے آگے بیان نہیں کرے گا قیامت کے دن اس کو عذاب ہوگا، ورنہ میرے پاس اتنا علم ہے جو میں نے سن رکھا ہے،
اس کے علاوہ بھی فرمایا اس وقت کچھ صحابہ جو مہاجرین میں سے تھے وہ دکانوں میں چلے جاتے تھے، انصار اپنے کھیتوں میں چلے جاتے تھے، وہ آتے تھے حاضری دیتے تھے، مگر دن رات ساتھ رہنا یہ ان کا کام نہیں تھا، یہ ابو ہریرہ کی بات تھی کہ اپنے پیٹ کی بھوک بھی برداشت کرتے ہوئے سارے کاروبار چھوڑ کے دن رات ساتھ رہتے تھے۔ لہذا میں نے جو روایت کی ہے اس بنیاد پر کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یوں ملازمت کا ہمیشہ رہنے کا موقع ملا ہے، اور جو سنتا رہا ہوں نبی علیہ السلام کی دعا سے اس کو محفوظ کرتا رہا ہوں۔ لہذا 5000 سے زائد روایات انہوں نے کی ہیں، اور تقریباً 900 تابعی ہیں جو ان سے آگے حدیثیں روایت کرتے ہیں، اور سیدنا ابو ہریرہ کا یہ شوق ہے علم کے لحاظ سے۔ اب ان کو جس وقت یہ بات سامنے آ گئی کہ ایک ایسا کلمہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ جس کی وجہ سے ساتھ اس نے اس چور نے یہ بھی کہا، اذا اویت الی فراشک، جب تم رات بستر پر لیٹنے لگو، فقرا آیت الکرسی، آیت کرسی کی تلاوت کر دو، تو لن یزال علیک بہا حافظ، اس کی وجہ سے ایک نگران تمہارے ساتھ آ جائے گا، ولا یقربو کا شیطان، شیطان تمہارے قریب نہیں آ سکے گا۔ آیت الکرسی کا وظیفہ کر لینا، میں یہ تمہیں پڑھاتا ہوں، تمہیں دے دیتا ہوں، اور اس کی بنیاد پر آج تم مجھے رہائی دے دو اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پیش نہ کرو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وظیفہ وصول کر لیا، اور اس علم کی عوض میں اس چور کو چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما فعل اسیرک البارحا، ابو ہریرہ رات وہ پھر آیا تھا، بتاؤ وہ کیا کہہ کے گیا ہے۔ تو یہ چھٹی خبر غائب تھی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، چونکہ ابھی تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کنفرمیشن نہیں ہوئی کہ واقعی اس وظیفے سے یہ فائدہ ہوتا ہے، تو کہنے لگے، یزعم، وہ یہ خیال کر رہا تھا کہ میں ایک ایسا کلمہ بتاتا ہوں جو پڑھو گے تو تم خود محفوظ رہو گے، تمہارا گھر محفوظ رہے گا۔ تو آپ نے فرمایا، وہ کیا بتا کے گیا ہے؟ کہ اس نے کہا ہے، حضرت ابو ہریرہ کہنے لگے کہ آیت الکرسی پڑھ لو گے تو پھر تم خود محفوظ رہو گے، تمہارا مال محفوظ رہے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ سنا، فرمایا، اما انہ قد صدقك، اب وہ تم سے سچ بول کے گیا ہے، اس نے جو کہا سچ کہا، اس وقت جو بول رہا تھا اس نے سچ کہا ہے۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آٹھویں خبر غیب تھی، تصدیق علم کی بنیاد پر کی ہے۔ فرمایا، صدقك، اس نے سچ کہا ہے، وہو کذوب، حالانکہ خود پرلے درجے کا جھوٹا ہے، خود ایسا ہے کہ کذوب ہے۔ ایک ہوتا ہے کاذب، جھوٹ بولنے والا، ایک ہے کذوب، جو بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا ہو، مبالغہ کا صیغہ ہے، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا، جس کی عادت ہی جھوٹ ہو، ہر وقت جھوٹ بولتا رہے۔ تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اس نے یہ تو سچ بولا ہے، لیکن یاد رکھو جو غیب میں تم سے باتیں کر رہا تھا، دسویں خبر یہ ہے کہ وہ کاذب نہیں، وہ کذوب ہے، ہر وقت وہ جھوٹ ہی بولتا رہتا ہے، اور اس نے آگے پیچھے پہلے تم سے جھوٹ بولا، اور آج جو کچھ اس نے تم سے کہا اس آیت کے بارے میں، باقی میرے قرآن کی اس آیت کے اندر یہ تاثیر ہے، جو صدق کے دل سے اس کو پڑھ لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر ایک فرشتے کو نگران بنا دیتا ہے، اور شیطان اس شخص کے قریب نہیں آ سکتا۔ اب 10 خبریں ہو چکی تھیں۔ فرمایا، ابو ہریرہ، جانتے ہو من تخاطبو، 3 راتیں تمہیں ہو گئیں، جس شخص سے تم مخاطبت کرتے رہے، ڈائلاگ اور مکالمہ تمہارا جاری رہا، جس سے تم نے باتیں کی، جانتے ہو وہ کون ہے؟ آخر تم نے اس کا بازو بھی پکڑا، اس کا بدن تم نے دیکھا، تم نے اس کا چہرہ بھی دیکھا، تم اس سے گفتگو بھی کرتے رہے، وہ معذرت کرتا رہا، پکڑا ہوا تھا، تمہارا قیدی تھا، تو بہت سی باتیں اس کی تمہارے سامنے آئی ہیں، جانتے ہو وہ کون ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو نہیں جانتا، اگرچہ 3 رات ملاقات میری ہی رہی اور کوئی صحابی بھی موجود نہیں تھا۔ تو غیب دان نبی کہنے لگے، اگرچہ ملاقات تمہاری رہی، مگر جانتے ہم ہیں، واقع شیطان، وہ 3 راتوں کو جو آتا رہا تھا وہ کوئی انسان نہیں تھا، وہ شیطان تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 11ویں خبر غیب دی۔ ایک حدیث کے اندر 11 خبر غیب، اخبار غیب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے موجود ہیں، جن میں کل کی خبر بھی ہے، دیوار کے پیچھے کی خبر بھی ہے،
ماضی کی خبر بھی ہے، مستقبل کی خبر کی ہے، اور پھر صحابہ کرام علیہ رضوان کا اس کے بارے میں یقین بھی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو خبر دیتے ہیں وہ سچی دیتے ہیں۔ اس انداز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات جل جلالہ نے امور غیبیہ کے خزانے عطا فرمائے تھے۔ ایک ایک حدیث کے اندر گیارہ گیارہ اخبار غیب کا ذکر آ رہا ہے اور صحابہ اس کی تصدیق کرتے جا رہے ہیں۔ یہاں ضمناً ایک بات بڑی گہری ہے، آج کوئی شخص اگر کہیں درس قرآن دے تو اس کو صرف اس بنیاد پہ سچا مان لیا جاتا ہے کہ وہ درس قرآن دے رہا ہے، اگر کوئی درس حدیث دے اس کو صرف اس بنیاد پہ سچا سمجھ لیا جاتا ہے کہ چونکہ حدیث کا درس دے رہا ہے تو یقیناً سچا ہوگا۔ اس حدیث نے ہمیں کیا بتایا کہ درس تھا آیت الکرسی کا، اور دیا کس نے تھا؟ شیطان نے، اور کائنات میں اس سے بڑا کوئی جھوٹا نہیں ہے۔ تو اس طرح محض کسی کے اچھے درس اور کسی کے اچھے بات سے اس کی عقیدت اور عقیدہ کا معترف نہیں ہو جانا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح ایسی باتیں جھوٹے سے بھی صادر ہو سکتی ہیں، وہ کائنات کا بدترین فرد ہے، شیطان ہے، اس سے بڑا جھوٹا کون ہوگا، اس سے بڑا برا کون ہوگا۔ مگر پھر بھی اپنی مشکل کو حل کرنے کے لیے وہ بھی قرآن پیش کر رہا تھا، وہ بھی علم کی بات کر رہا تھا، وہ بھی اپنی طرف سے قرآن کا درس دے رہا تھا۔ حالانکہ اس کو مطلوب تو نہیں کہ بندے آیت الکرسی پڑھ کے مجھ سے بچتے رہے، وہ تو خود شیطان ہے، اس کا دن رات ہی کام لوگوں کو لوٹنا ہے، ان کے ایمان خراب کرنا ہے، ان کو بدی کی طرف مائل کرنا ہے۔ لیکن پھر بھی چونکہ یہ جو پنجا تھا حضرت ابو ہریرہ کا تھا، اس میں جو قوت تھی وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ اگرچہ وہ شیطان کائنات کا طاقتور فرد ہے، لیکن اب حضرت ابو ہریرہ سے چھوٹ نہیں سکتا تھا، کیونکہ محبوب علیہ السلام کے غلام اس کو باندھ کے دیواروں سے پکڑ کے باندھ بھی دیتے تھے، خود مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ اس شیطان کو باندھا گیا۔ تو اب اس نے بچنے کے لیے اسی قرآن کو پیش کیا۔ تو ایسے ہی بہت سے لوگ اپنے آپ کو چھپانے کے لیے سامنے قرآن رکھ لیتے ہیں، سامنے حدیث رکھ لیتے ہیں، تو محض درس سے قرآن کو یا محض دعوت الخیر کو اور محض درس سے حدیث کو اس کو معیار حق ہرگز نہ سمجھا جائے۔ میرے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں قد صدق کا وہو کذوب، بات اگرچہ سچی تھی لیکن بولنے والا سچا نہیں تھا، وہ نہایت جھوٹا انسان تھا کائنات کا۔ لباس خضر میں یہاں سینکڑوں رہزن بھی پھرتے ہیں، اگر زندوں میں رہنا ہے ذرا پہچان پیدا کر، یہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اب قرآن مجید کا درس ہو جائے تو بیچارہ بندہ کیا سمجھے گا کہ قرآن پڑھنے والا بھی کیا جھوٹا ہو سکتا ہے، حدیث بیان کرنے والا بھی کیا جھوٹا ہو سکتا ہے، اور پھر پڑھنا ہی نہیں صرف اس میں دعوت الخیر کے لیے اپنی پوری کوشش لگا دینا۔ تو اب یہ دعوت الخیر کا درس بھی تھا، فرمایا تم پڑھ لو گے تمہارا مال بھی محفوظ رہے گا، تم بھی بچ جاؤ گے، شیطان سے بچ جاؤ گے جو سب سے بڑا دشمن ہے اس سے بچ جاؤ گے۔ اتنی بڑی دعوت تھی دعوت الخیر، لیکن دینے والا جو تھا وہ سچا نہیں تھا، وہ جھوٹا تھا۔ تو اس واسطے یہ باتیں محض قرائن ہیں، یہ حقیقت اور حق انہی پر موجود نہیں ہے۔ عقیدہ ایک علیحدہ چیز ہے، اگر وہ سچا ہے تو پھر اس شخص کو سچا کہا جائے گا محض جو قرآن کو بطور آڑ وہ استعمال کرے یا حدیث کو بطور آڑ وہ استعمال کر رہا ہو، اس بنیاد پر اس کی تصدیق نہ کی جائے اور اس کو سچا نہ کہا جائے۔ یہ اس حدیث کا وہ بارہواں سبق ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک اپنے غلاموں کو عطا فرما دیا ہے۔ حضرت بخاری شریف میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح خیبر کے بعد جب خیبر میں تشریف فرما تھے، اور یہ حدیث شریف میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس جنگ پہ تشریف لے جاتے تھے تو وہاں تین دن فتح کے بعد بھی قیام فرماتے تھے، یعنی بہت سے جنگ کے بعد پیدا ہونے والے مسائل ہیں، وہاں کے رعایا کے لوگوں کے پھر انتظامی معاملات ہیں، تین دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر قیام فرمایا کرتے تھے۔ خیبر والوں نے یہ معاہدہ کیا تھا کہ ہم مفتوح ہو گئے ہیں، ہمیں یہاں رہنے کی اجازت دی جائے، یہ جتنے کھیت ہیں ان کی ملکیت مسلمانوں کی ہے، نبی علیہ السلام کی ہے، یہ زمین اسلام کی ہے، ہم اس جگہ کام کریں گے، ہمیں بٹائی پر یہ زمین دے دو، زمین تمہاری ہے ہماری نہیں، ہمیں یہاں رہنے دو، ہم کاشتکاری کریں گے اور جو پیداوار ہوگی وہ تقسیم ہو جائے گی، نصف ہم لے لیں گے نصف تم لے لو گے،
انہوں نے جزیہ دینا قبول کر لیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے ہم تجھے رکھتے ہیں, جب تک خدا کو منظور ہوا ہم تمہیں رہنے دیں گے. وَعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ, جان لو اچھی طرح یہودیوں یہ زمین اللہ کی ہے اور میری ہے, زمین کسی کو ہم نہیں دیں گے, تم یہاں پر عارضی طور پر رہو گے. جب سے میری رسالت کا اعلان ہو گیا ہم کسی چپے پر بھی کسی کی حکومت نہیں مانتے, حکومت اب ہماری ہوگی, راج ہمارا چلے گا. تم نے رہنا ہے تو ٹھیک ہے, اپنی پابندی کے ساتھ اسلام کے خلاف بول نہیں سکتے, جس حالت میں تم جس عقیدے پر ہو اسی پر اگر تم رہنا چاہتے ہو تو پھر ہماری شرائط مانتے ہوئے تم رہو. جز یادو دو ایدم بہم ساگیرون, ذلت کے ساتھ رسوائی کے ساتھ جزیہ دیتے رہو رہتے رہو, اور ہم تجھے گارنٹی نہیں دیتے کہ ہمیشہ رکھیں گے یا دس سال رکھیں گے. فرما نکرکم ما اقرکم اللہ, جب اللہ جب تک اللہ کو منظور ہوا ہم تجھے رہنے دیں گے, اور جب بھی صورتحال بدلی ہم تمہیں یہاں سے نکال دیں گے. یہ معاہدہ یہودیوں سے طے ہو گیا خیبر میں. تو یہ نہایت بری قوم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ایک تحفہ پیش کیا, اظہار محبت تھا مگر اس لفافے میں لپیٹی ہوئی عداوت تھی. وہ تحفہ روسٹ بکری کا تھا اور اس میں زہر ملایا گیا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ بکری پہنچی, یہاں تک کہ صحابہ علیہم رضوان اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھانا بھی شروع کیا, ابھی آغاز ہی تھا, فرما ہاتھ پیچھے ہٹا لو اس میں زہر ملایا گیا ہے اور اس کو کھانے سے اجتناب کرو. بخاری شریف کی روایت کے مطابق سارے یہودیوں کی میٹنگ بلا لی گئی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اکٹھا کر کے فرمایا, ابھی یہ نہیں کہا کہ تم نے مجھے زہر کھلانے کی کوشش کی ہے. سارے یہودی جتنے سردار تھے ان کو بٹھا لیا, فرما انی سائلکم ان شئن حل انتم صادقیا, فرما میں کچھ تم سے سوال کرنا چاہتا ہوں, کیا تم میرے ساتھ سچ بولو گے؟ تو سب نے کہا ہاں, آپ پوچھیں جو پوچھنا ہے ہم سے, ہم سچا جواب دیں گے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تینوں سوال ہی بڑے عجیب تھے. پہلا سوال یہ تھا من ابوکم, یہودیوں بتاؤ تمہارا باپ کون ہے؟ بڑا عجیب سوال تھا, اس سے بظاہر ان کی تدحیک بھی تھی. من ابوکم, بتاؤ تمہارا باپ کون ہے؟ لگتا ہے جیسے آج ان قوموں کو اپنے باپ کی شناخت نہیں ہوتی, ماں کا تو پتہ ہوتا ہے باپ کا پتہ نہیں ہوتا. من ابوکم, تمہارا باپ کون ہے؟ تو سب نے بیک زبان ایک شخص کا نام لیا. جب انہوں نے حدیث میں ذکر نہیں, فلاں سے اس کو تعبیر کیا گیا, ابو نا فلان, ہمارا باپ فلاں ہے. تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کس سے باتیں چھپاتے ہو؟ کذبتم, تم نے جھوٹ بولا ہے. ابوکم فلان, تمہارا باپ تو فلاں آدمی ہے, مجھ سے اپنے باپ کا نام چھپاتے ہو؟ ابوکم فلان, تمہارا باپ فلاں آدمی ہے. اور یہ روب تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, جب انہوں نے اپنے باپ کا نام چھپایا, پتہ نہیں کیا کیا وجوہات تھیں, کسی اور کا نام لے لیا. تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا تم جھوٹ بول رہے ہو, کس سے باتیں چھپاتے ہو؟ میں جانتا ہوں تمہارا باپ فلاں ہے. جو ہی نبی علیہ السلام والسلام بولتے کہ کہنے لگے صدقتا, تم نے سچ کہا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے باپ کو جو انہوں نے بتایا تھا جھٹلا دیا کہ تم نے سچ نہیں بتایا, اور خود جو بتایا تو انہیں ماننا پڑا. کہنے لگے صدقتا, ہم نے جھوٹ بولا تھا, اگرچہ پہلے عہد بھی کیا تھا. حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویسے ہی ان سے پوچھتے, تو یہ باپ والا معاملہ اتنا بڑا پیچیدہ سوال تو نہیں تھا. پہلے باقاعدہ عہد لیا, سائلکم من شئن, میں تم سے ایک بات پوچھ رہا ہوں, الانتم صادقیہ, کیا تم سچ بولو گے؟ قالوا نعم, ہم سچ بولیں گے. فوراً جھوٹ بول گئے. فرما تمہارا باپ کون ہے؟ صحیح نہیں بتایا. نبی علیہ السلام نے جواب دیا تمہارا باپ فلاں ہے. کہنے لگے صدقتا, آپ نے بالکل سچ فرمایا ہے. اب دیکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم میں غیب اور ان کی وجہ سے جو روب تھا ساری اقوام پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, یہ شان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اگر اس وقت سرکار ان سے دھوکہ کھا جاتے تو ظاہر ہے کہ یہودیوں پر وہ اثرات اسلام کے نہ پڑتے جو بات کا غیب کی خبر دینے کی وجہ سے اثرات پڑے ہیں. اور یہ شان ہے اس وقت بھی نبی علیہ السلام کی, آج بھی اسی شان کے بارے میں ہم اعتراف بھی کر رہے ہیں اور اس کا اظہار بھی کر رہے ہیں. یہودیوں نے غیب کی خبر کو چھپایا تھا, یعنی وہ نہایت پوشیدہ باپ
کہ ان کا حقیقی جد کون ہے، باپ کون ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، لگتا ہے کہ وہ پوری تاریخ اپنی بدل چکے تھے، ورنہ فوراً بجک بار کوئی نام لے لیتا، کوئی نام لے لیتا۔ ان کا اتفاق تھا اس بات پر کہ ہمارا باپ فلاں ہے، یعنی جو انہوں نے بدلا ہوا تھا کہ جب بھی کوئی پوچھے گا ہم اس کا نام لیں گے، یہی وجہ تھی۔ کسی نے اختلاف بھی نہیں کیا، سب نے اس جھوٹے باپ کا نام لیا جو غیر واقعی باپ تھا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پوری تاریخ بیان کرتے فرمایا، تم سب نے اتفاقی جھوٹ بولا ہے، جان لو تمہارا باپ فلاں شخص ہے۔ اب دوسرے نمبر پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، سائلکم شیئن، میں ایک شے کا سوال تم سے کرنے والا ہوں، هل انتم صادقیہ، کیا تم مجھ سے سچ بولو گے؟ قالوا نعم، کہنے لگے سچ بولیں گے۔ اب کہتے ہیں سچ بولیں گے، اور اس پر اب دلیل کیا دیتے ہیں؟ عرفت کس بنا، اس سے پہلے ہم نے جھوٹ بولا تھا تو ہمیں پتا چل گیا ہے کہ آپ کے سامنے جھوٹ نہیں چلتا، ہم اب کیسے جھوٹ بولیں؟ کہ جھوٹ تو وہاں بولا جاتا ہے جہاں جھوٹ کے بولنے کا کوئی فائدہ ہو، کہ اگلا بندہ جھوٹ سے دھوکہ کھا جائے اور جھوٹ چل جائے، جھوٹی بات چل جائے۔ ہم نے ابھی تجربہ کر لیا ہے، ہم نے جھوٹ بولا تھا اور سب نے مل کے بولا تھا، اور بہت چھپی ہوئی بات تھی، یہ ہمارے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا جو دوسری اقوام ہے، ہم ہی جانتے تھے ہم نے جھوٹ بولا تھا۔ جب ابھی تم نے ہمارے جھوٹ کو پکڑ لیا ہے، اب ہم جھوٹ بولنے کی کوشش نہیں کریں گے، لہذا جو پوچھو گے اب ہم اس کا سچا جواب دیں گے۔ تو یہاں سے یہ پتا چلا کہ یہودیت بدترین مثال ہے دنیا میں ایک غدر کی، خلاف ورزی کی۔ اور یہودیت ان کے سامنے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزہ علم غیب کا اظہار ہوا، اپنی خباثت کے باوجود سر تسلیم خم کر گئے، اگرچہ ہم جھوٹ بولتے رہتے ہیں، ہمارا پیشہ ہے، ہم غدر اور خدا کے اندر، دھوکے کے اندر زمانے میں مشہور ہیں، لیکن ہمیں اب تمہارے اس علم کی بنیاد پر جو ابھی تم نے اظہار جس کا کر دیا، اب ہم اس بات کے معترف ہو گئے ہیں کہ اللہ نے تم کو خزانے عطا فرما رکھے ہیں، اور یہ تمہاری حیثیت ہے کہ ہم جو بولیں گے تم اس کی حقیقت کے پس منظر کو اچھی طرح جانتے ہو، لہٰذا ہم یہ معترف ہیں اس بات کے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے تمہیں ساری باتوں کا علم ہوتا ہے، لہذا اب ہم جھوٹ بولنے سے اجتناب کریں گے۔ تو یہاں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا اعتراف اگر یہودیت کا زہریلا مزاج بھی کر دیتا ہے، آج کوشش کلمہ بھی پڑھے اور پھر یہ کہے کہ ہم جو کہتے ہیں ان کو خبر ہی نہیں ہوتی، یا ان کو دیوار کے پیچھے کا پتہ ہی نہیں ہوتا، یا جو بات چھپاتے ہیں ان سے چھپ جاتی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ یہودی مزاج جس کے ہر ہر ذرے کے اندر کفر بھرا ہوا تھا، اور جنہوں نے ادھار کھا رکھا تھا اسلام کے خلاف دشمنی کرنے کا، اور جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ہمیشہ ہمارا اصلی دشمن قرار دیا ہے، یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کی فضیلت تو اتنی بڑی ہے کہ یہ پردہ ان کی آنکھوں سے بھی ہٹ گیا تھا، اور انہوں نے باقاعدہ بخاری میں الفاظ ہیں، انہوں نے کہا ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ تم جو چھپی ہوئی باتیں ہیں وہ جانتے ہو، اب ہم جھوٹ نہیں بولیں گے اس واسطے کہ ہمارا جھوٹ ابھی پکڑا گیا ہے، تم جاننے والے ہو، لہذا تم سے جھوٹ نہیں بولیں گے، اب جو جواب دیں گے سچا جواب ہوگا۔ لہذا یہ لمحہ فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو کلمہ گو بھی ہو اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا علم غیب کا جو اللہ کی اذن سے ہے اتنا انکار کریں، اتنا انکار کریں کہ یہودیت اپنے گھر میں شرما جائے کہ ہم نے جس علم کو تسلیم کیا تھا یہ کیسے کلمہ گو ہے کہ اپنے نبی کا کلمہ بھی پڑھتے ہیں اور پھر بھی ان کے علوم کو ناپنے کی تولنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہودیوں نے علی الاطلاق مان لیا کہ ہم، اب یہ ان کو پتا نہیں تھا کہ سوال کیا ہوگا اگلا، لیکن انہوں نے کہا جو بھی ہوگا ہمارا یہ یقین ہے کہ اس کے بارے میں تمہیں پہلے علم موجود ہے، تم جانتے ہو اس کے بارے میں، اور ہم اب چھپائیں گے نہیں، جو بات تم کرو گے ہم اس کا سچا جواب دیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب پوچھا من اہل النار، بڑے قیمتی سوال ہے، فرمایا یہودیوں یہ بتاؤ کہ جہنمی کون لوگ ہیں، اہل نار کون ہیں، پہلے یہ تھا تمہارا باپ کون ہے، اب یہ ہے کہ من اہل النار، جہنم میں کون جائیں گے۔ تو اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم کا اظہار نہ ہو چکا ہوتا پتا نہیں کیا جواب دیتے، کہنے لگے کچھ دیر تو ہم جائیں گے جہنم میں، کچھ
کچھ دیر ہم جائیں گے. یہ جو آیت ہے قرآن مجید میں قالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, کہ ہمیں بس چند دن ہی آگ کا عذاب ہوگا پھر نہیں ہوگا. تو کہنے لگے کچھ دیر ہم جائیں گے پھر ہم نکل جائیں گے, تخلفوننا, پھر تم ہماری جگہ وہاں آ جاؤ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اب جو دل میں تھا وہ ظاہر کرنا پڑا, جو بات جو عقیدہ ان کا تھا اب اس کو چھپانا ان کے لیے مشکل تھا. یہی گن تھا ان کے دلوں میں کہ ہم تو چند دن جائیں گے, مسلمان ہمیشہ جلیں گے. جب انہوں نے یہ جواب دیا تو قربان جاؤں میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا واللہ لا نخلفکم ابدا, خدا کی قسم ہے جہنم میں تم جلو گے ہم نہیں جائیں گے. بات کے مختلف فارم ہوتے ہیں. جب صحابہ سے نبی علیہ السلام علیحدہ بات کرتے رہے تو انہیں بار بار جہنم سے ڈرایا, بار بار جہنم سے ڈرایا, اور اب چونکہ بات ہی مقابلے کی آمنے سامنے کی حقیقت کی, جب ان بدبختوں نے یہ کہا ہم جائیں گے ثم تخلفوننا, پھر تم ہماری سیٹوں پر جہنم میں آ جاؤ گے, تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا منہ سنبھال کے بولو واللہ خدا کی قسم ہے لا نخلفکم ابدا, کبھی بھی ہم جہنم میں تمہارے پیچھے نہیں جائیں گے. لا نخلفکم ہی بڑا تھا, واللہ قسم بھی اٹھائی, ابدا سے تاکید بھی کی, اور اس بات کو واضح کر دیا کہ کسی کو بدگمانی نہ رہے, کسی کو شک نہ رہے, میں تو کیا جہنم میں سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنی بات نہیں کی, جمع متکلم کا صیغہ ہے, خدا کی قسم ہے ہم تمہارے پیچھے جہنم میں نہیں جائیں گے, بالکل نہیں جائیں گے, تم ہمیشہ جہنم میں جل کے راکھ بن جاؤ گے. اگرچہ اس کی وضاحت ہے کہ جو کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے جہنم میں جا سکتا ہے, مومن ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا, ہمیشہ کافر رہے گا. مومن اپنے گناہوں کی سزا لے کے نکل آئے گا, لیکن وہ جائے گا تب جب کچھ مراحل میں ناکام ہو گیا. اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نہ مل سکی تو پھر جائے گا, اگر نبی علیہ السلام نے اپنا نہ کہا تو پھر جائے گا, اگر خالق کائنات نے معاف نہ کیا تو پھر جائے گا, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم سے پہلے ہی اگر اپنی بخشش کا اظہار کر دیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ یہ میرا غلام ہے, احادیث کتب سبتہ میں یہ بات موجود ہے کہ پھر وہ شخص جہنم کے قریب بھی نہیں جا سکے گا, اگر جو گناہگار تھا اس کو ویسے جنت میں پہنچا دیا جائے گا. اس واسطے میرے نبی علیہ السلام نے فرما دیا لا نخلفکم ابدا, ہم نہیں تم ہی جہنم میں جلتے رہو گے. بہت شمسام حضرات, یہاں اس بات کی بھی وضاحت ہو گئی. لوگ آج اتنے بے لگام ہو گئے, کچھ کہنے لگے ما ادری ما یفعلوا بی ولا بکم, میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا تمہارے ساتھ کیا ہوگا. یہ ایک باقاعدہ ہمارا انشاءاللہ اس کا موضوع ہوگا, لیکن ضمن یاد کرنا چاہتا ہوں, جو سرکار یہ نہ جانتے ہو تو قسم اٹھا کے یہ کیسے کہہ سکتے, واللہ صرف بات لا ادری اپنے بارے میں, اور یہاں تو اپنے غلاموں کی بھی بات ہو رہی ہے, واللہ لا نخلفکم ابدا, ہم تمہاری سیٹوں پر تمہارے پیچھے ہم جہنم میں نہیں جائیں گے. تو اس واسطے محدثین کہتے ہیں لا ادری ما یفعل بی ولا بکم کا مطلب یہ ہے کہ نبی علیہ السلام یہ فرما رہے تھے مجھے اللہ کتنی بڑی جنتیں دے گا, مجھے تو ان کا احاطہ ہی نہیں ہے, کیا کیا انعام ہوگا, کیا کیا سرور ہوگا, کتنی اونچی میری جنت ہوگی, کتنا اونچا میرا جنت میں مقام ہوگا. اس کے لحاظ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر رہے تھے کہ جو مجھ پر نوازشات ہیں, کیونکہ وللہ تو خیر اللہ کا من الاولا, ہر لمحہ نئی آ جائیں گی, اللہ ان کو نیا پیدا کر دے گا, لہذا یہ ایسی چیز ہے کہ اگر آج میں اس کا احاطہ کرنا چاہوں گا تو نہیں کر سکوں گا. یہ تو اظہار تھا اللہ کی طرف سے نوازشات کا, ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جس بندے کو اپنے بارے میں پتا نہیں کہ میں جنت میں جاؤں گا یا نہیں, اس کے کہنے پہ کلمہ کون پڑے گا, اس کے کہنے پہ مومن کون بنے گا, یہ تو معاذ اللہ نبوت پر عدم اعتماد ہو جائے گا. تو اس واسطے ہرگز وہ مفہوم ہے ہی نہیں, کسی نے بھی نہیں لیا. پانچ چھ اس کے مطالب ہیں, ایک میں نے یہاں پہ عرض کر دیا, اور وہ پانچ چھ مطالب وہی ہیں جو کہ عقیدہ حقہ کے مطابق ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اس بات کا اعلان فرما رہے تھے, یہودیوں کو دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا خدا کی قسم ہے ہم میں سے نہیں کوئی جائے گا, تم جہنم میں جلتے رہو گے. تیسرا سوال یہ تھا کہ کیا تم نے بکری میں زہر ڈالا ہے, جو اس وقت دعوت کی گئی تھی اور اپنی طرف سے اظہار محبت تھا, ہدیہ میں تحفے میں اظہار محبت ہوتا ہے, اور تم نے بڑی مجھ سے محبت کی اور بڑا محبت کا اظہار کیا, بکری کو تم نے زہر آلود کیا اور میرے لیے بھیج دیا, تم نے کیا زہر ملایا تھا؟ کیا
کہنے لگے ہاں ملایا تھا. فرمایا کیوں, کس چیز نے تمہیں برنگیختہ کیا کہ تم زہر ملاتے؟ تو ان سب کا جواب تھا بخاری کس مقام پر, وہ کہنے لگے ہم نے زہر ملایا تھا اور اس لیے ملایا تھا اگر تم سچے نبی ہوگے تمہیں پتا چل جائے گا, اور اگر تم جھوٹے ہوگے نستری ہو من کا ہماری جان چھوٹ جائے گی. یہ ان کے الفاظ تھے, اور ان کے بدترین صورتحال جو تھی ان کی اس میں بھی یہ بات ابھی تک محفوظ تھی کہ جو اللہ کا نبی ہوتا ہے اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا, ہم جو کچھ بھی کر لیں گے اگر سچے ہوں گے تو یہ بچ ہی جائیں گے. اور اس میں بالخصوص جو دیگر کتب میں بخاری کے علاوہ یہ حدیث آتی ہے تو وہاں جب پوچھا بالخصوص اس عورت نے جس نے وہ تحفہ بھیجا تھا, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ یہ اتنے ایسے ذریعے سے پہنچے کہ کوئی شک ہی نہ پڑ سکے کہ اس میں زہر ڈالا گیا ہے, اگر کسی سردار کی طرف سے جائے گی تو ہو سکتا ہے وہاں پڑے, اتنا مخالف تھا اب یہ دعوت کیسے کر رہا ہے, ایک عام فقیر سے جو دیا کرے گی تو اس کی اور بات ہوگی. نبی علیہ السلام نے پوچھا اسممتے, کیا تم نے زہر ڈالا؟ کہنے لگی من اخبرہ کا, تجھے کس نے بتایا؟ تو میرے محبوب علیہ السلام کے ہاتھ میں بکری کی اگلی ٹانگ کا گوشت تھا. فرما اخبرتنی ہاذہ الزرا, مجھے اس بوٹی نے بتا دیا ہے. محتشم سامع حضرات, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا منظر کتنا حسین ہے. جس وقت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عہد تھا, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیبر پر عامل مقرر کیا گیا تھا, وہ خیبر میں گئے ہوئے تھے, ان پر رات کو تشدد کیا گیا. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کر دیا کہ یہودیوں کو ہم یہاں نہیں رہنے دیں گے, خیبر سے یہودیوں کو نکالیں گے. جو صورتحال تھی ان کے ذمہ ہونے کی انہوں نے خود ختم کر دی ہے. ہمارا اس علاقے میں اور کوئی دشمن نہیں سوائے یہودیوں کے, اور ان یہودیوں کا ہی یہ عمل ہے جو انہوں نے تشدد کیا ہے. لہذا آپ نے اعلان فرما دیا یہودیوں اب تم کو خیبر سے نکلنا پڑے گا. اور جان لو یہ اس دن اعلان ہوا تھا کہ زمین اللہ تعالیٰ کی ہے اور اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, زمین ہماری ہے, تم ہمارے مزارے تھے اور کاشتکار تھے, ہم ظلم بھی نہیں کرنا چاہتے. اعلان کر دیا جس کی جتنی فصل ہے جتنا مال ہے جو کچھ ہے ہم خرید لیتے ہیں, لیکن تم کو ہم اس زمین پہ نہیں رہنے دیں گے, یہاں سے نکل جاؤ اور خیبر کو خالی کر دو. جس وقت یہ فیصلہ یہودیوں کو سنایا گیا, ایک بڑا تیز یہودی تھا, سردار تھا, وہ بنی ابی حقیق کا سردار, وہ آ گیا اور اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات کی. کہنے لگا تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک کام کر کے گئے اور تم ان کی خلاف ورزی کر رہے ہو, یہاں خیبر میں انہوں نے ہمیں آباد کیا تھا اور ہم خیبر میں موجود تھے, اور تم اپنے نبی کے فیصلے بدلنے کے لیے بن گئے ہو پیچھے خلیفہ, ایسی باتیں کر رہے ہو, تمہارے نبی علیہ السلام نے ہمیں یہاں پر قرار رکھا تھا تو تم ہم کو یہاں سے کیوں نکالتے ہو؟ جس وقت اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ گفتگو کی تو قربان جاؤں مسلمانوں کی حکمران اس وقت کیسے ہوتے تھے اور ان کا علمی مقام کتنا اونچا ہوتا تھا. فرمانے لگے ازننتا انی نسیتو قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا تمہارا یہ گمان ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو بھول گیا ہوں؟ تمہیں یہ خبر نہیں میں اس وقت پاس موجود تھا جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تجھے کہا تھا کیف بقا اذا اخرجت من خیبر, یاد کرو وہ وقت اے بنی ابی حقیق کے سردار جب تمہیں خیبر سے نکالا جائے گا, وَتَعْدُو بِكَ قُلُوسُكَ لَيْلَةً بَعْدَ لَيْلَةً, اور تمہیں تیز رفتار اونٹنیاں دوڑا کے لے جائیں گی, اوپر بٹھا کے لے جائیں گی, اور کئی راتوں تک سفر کر کے تمہیں دور جانا پڑے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے اے یہودی ہم نے غیب دان نبی کا کلمہ پڑھا ہے اور انہوں نے اس دن یہ خبر دی تھی, ایک وقت آئے گا جب تم کو خیبر سے نکال دیا جائے گا, اور آج وہ وقت آ گیا ہے, ہم نے اللہ کے نبی کے فیصلے پر فیصلہ کر دیا ہے. محتشم صاحب حضرات, اب دیکھو بخاری شریف ہے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ ہے, اور یہ تھا وہ لمحہ کہ اگر کوئی بھی اس عقیدے میں معمولی سا بھی غبار ہوتا تو یہودی چیلنج کر دیتے کہ تم تو یہ کہتے ہو وہ کل کی خبر نہیں جانتے, تو اتنی 20 سالوں کی خبر وہ کیسے جانتے ہوں گے, آج تم ہمیں ان کی خبر پر نکال رہے ہو, تم تو یہ عقیدے ہی نہیں رکھتے کہ وہ کل کی خبر بھی جانتے ہو, تو آج کی خبر وہ کیسے جانتے ہوں گے. یعنی وہ فورم تھا کہ فوراً اس کو چیلنج کیا جا سکتا تھا, اس بات کو پتا چلتا ہے کہ یہودیوں پر بھی یہ روبتاری تھا مسلمانوں کی اجماعی عقیدے کا کہ ان کے وہ نبی ہیں آج نہیں قیامت تک کی بھی خبر جانتے ہیں,
اور جو جانتے ہیں سچی جانتے ہیں. اس واسطے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ دلیل کے طور پر نبی علیہ السلام کے علم غیب کو پیش کر دیا. فرمایا ہم خود نہیں نکال رہے, ہمیں نکالنے کا حکم پہلے سرکار دے کے گئے ہیں. اور ہمیشہ اس بات میں جب تم سے بات ہوئی تھی ہمارے محبوب علیہ السلام نے سال کی پابندی نہیں لگائی تھی, یہ فرمایا تھا اکرکم ما اکرکم اللہ, جب اللہ جب تک اللہ کو منظور ہوا ہم رکھیں گے, کوئی ہم حد نہیں معین کرتے کہ اتنے سال رکھیں گے یا ہمیشہ رکھیں گے. اور یہ کرائن صحابہ پر چھوڑ دیے کہ جب بھی دیکھو کہ یہ خرمستیاں کر رہے ہیں یہودی اور تمہارے نظام کے خلاف چلتے ہیں تو ان کو یہاں سے نکال دو. تو دونوں باتیں پیش نظر ہیں, ظلم بھی نہیں کیا, ظلم بھی نہیں کیا, جو ان کا مال تھا اس کی قیمت دی کہ یہ تم لے لو اور تم یہاں سے نکل جاؤ, اور یہ زمین اللہ کی ہے اور یہ طے شدہ بات ہے. اور یہ اہم موضوع ہے کہ جب سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کر دیا ہے اس کے بعد شرعی طور پر کسی کی حکومت کو ماننا زمین پر یہ کفر ہے. اس واسطے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خط لکھے تھے قیصر کو, کسرا کو اور بحرین کے بادشاہ کو, ان کو ملک نہیں لکھا تھا کہ تم ان کے ملک ہو, مالک ہو زمین کے. فرمایا زمین اللہ کی اور میری ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ, جان لو زمین اللہ کی ہے اور میری ہے, زمین کسی کی نہیں, دنیا میں ایک چپا بھی کسی کافر کا نہیں, یہ ساری زمین اللہ کی ہے. یہ بندوں پر ہے کہ اللہ کے بندے کب اس زمین پر اللہ کا نظام رائج کرتے ہیں. اس واسطے زمین تو مسلمانوں کی تھی, فرمایا زمین ہماری ہے اور تم یہاں سے نکلو گے اور تمہیں تمہاری چیزوں کے پیسے دیتے ہیں, جو تمہاری کھیتی ہے اس کا پیسہ دیتے ہیں اور سب کچھ, تم یہاں سے نکل جاؤ. تو یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب تھا کہ جب یہودیوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کو چیلنج کیا کہ تمہارے نبی جو کام کر کے گئے تھے تم بدلنے آ گئے ہو, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بدلنے نہیں آئے, ہم نافذ کرنے آئے ہیں. یہ بات ہمیں نبی علیہ السلام بتا کے گئے تھے اور تمہیں کہا تھا, بالخصوص تمہیں خطا کہا تھا, ازننتا نسیتو, کیا تمہارا یہ گمان ہے کہ عمر بھول گیا؟ عمر سے ذہین کون ہے؟ مجھے یاد ہے, میں جانتا ہوں. اور یہ حکمران ہے کہ امیر المومنین جو ہوتا ہے وہ قرآن و سنت کا بہر ناپیدا کنار بھی ہوتا ہے, اس کو قرآن و سنت پہ پوری آگاہی اور دسترس بھی ہوتی ہے. کہ جب یہودیوں نے اتنا بڑا اعتراض کر دیا تو فرمایا کہ نہیں نہیں کوئی اعتراض نہیں, ہمارے نبی علیہ السلام نے تجھے کہا تھا کیف بک اذا اخرجت من خیبر, آج ہی وہ گھڑی دیکھو جب تمہیں نکالا جائے گا, وہ سامنے رکھو تمہیں ضرور نکالا جائے گا. وتعدو بک قلوسوں کا, تمہاری اونٹنیاں تمہیں لے کے دوڑیں گی, لیلتم بعد لیلتن, کئی راتوں تک, مطلب یہ قریب قریب رہنے بھی نہیں دیں گے, اتنا دور تمہیں نکال دیں گے. جس وقت یہ بات سامنے آئی, اگر وہ بھی یہودیوں کا سکالر تھا, کہنے لگا کانت حاضی حزیلتم من ابی القاسم, یہ تو انہوں نے مذاق میں کہا تھا, کانت حاضی حزیلا, یہ تو چھوٹا سا مذاق تھا ان کی طرف سے, وہ مذاقیہ طور پر کہہ رہے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تمہیں پتا نہیں, ما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, مذاق نہیں ہے, یعنی فیصلہ جس بنیاد پہ کیا یہ میں اس کی اپنی طرف سے علت بیان کر رہا ہوں. حضرت عمر نے جھٹک دیا, اور وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ تم ہمارے نبی علیہ السلام کے قول کو مذاق کہتے ہو, ان کی اس وقت تک زبان نہیں کھلتی جب تک وحی یوحا کی تار نہیں ملتی, لہذا وہ جو بول رہے تھے سچ بول رہے تھے, وہ مذاق نہیں تھا. اب اسے پتا چلا نبی علیہ السلام کے علم غیب پر لفظ مذاق بولنا, مذاق کرنا اور تدحیک کرنا یہ یہودیوں کا شیوا ہے. یہودیوں نے پہلے دن سے اس بات کے بارے میں یہ لفظ بولے ہیں کہ یہ مذاق تھا نبی علیہ السلام کی طرف سے, ابو القاسم کی طرف سے تمہارے نبی علیہ السلام نے بطور مذاق کہا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں, بطور مذاق نہیں, یہی سنجیدہ بات حق تھا. فاجلاهم عمر, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا دوسری بات مجھ سے نہ کرو, فوراً بستر بوریا لپیٹو, جہاں سے نکل جاؤ, اس بات سے کہ ہمارے نبی علیہ السلام غیب دان ہیں اور ان کے غیب پر ہم نے یہ فیصلہ کر دیا ہے. مفتی شمس سامی حضرات, یہ ہماری ساتویں قسط تھی علم غیب کے مسئلہ پر. اور یہ جتنی باتیں بھی پیش کی جاتی ہیں اس موضوع پر احادیث, یہ صرف اختصار سے ایک ہی جہت کو سامنے رکھ کے, ورنہ ہر حدیث سے درجنوں مسائل اخذ ہوتے ہیں, اگر ایک کوئی بیان کرنا شروع کر دیں بجاک وقت سارے موضوع شروع ہو جاتے ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ سامعین کی توجہ ایک وقت ایک مسئلے کی طرف ہی رہے. تو یہ علم غیب شریف کا ساتواں موضوع تھا. انشاءاللہ تبارک و تعالی آگے اس پر بڑی تفصیلی گفتگو مزید اقساط میں آئے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.